अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम पीरे कामिल की एपिसोड 27 स्टार्ट करेंगे। ज़ैनब। फ़ोन की स्क्रीन पर ज़ैनब का नंबर था और वो नहीं चाहती थी कि हाशिम मुबीन को ज़ैनब पर किसी किस्म का शक हो और वो जलाल तक जा पहुँचे। इसलिए उसने इस्तफसार पर जल्दी से उसका नाम बता दिया। किस लिए कर रही हो? मैं उसके ज़रिए जवेरिया तक एक पैगाम पहुंचाना चाहती हूँ, उसने तहम्मुल से कहा। तुम मुझे वो पैगाम दे दो, मैं जवेरिया तक पहुंचा दूंगा, बल्कि ज़ाती तौर पर ख़ुद लाहौर देकर आऊँगा। मामा, मुझे साफ साफ बताओ, किसी और लड़के में इंटरेस्टेड हो तुम? उन्होंने किसी तमहीद के बगैर अचानक उससे पूछा। वो उन्हें कुछ देर देखती रही, फिर उसने कहा, हाँ। हाशिम मुबीन दम बखुद रह गए। किसी और लड़के में इंटरेस्टेड हो? उन्होंने बेयकीनी से अपना जुमला दोहराया। अमामा ने फिर इस्बात में सर हिला दिया। हाशिम मुबीन ने बेख्तियार उसके चेहरे पर थप्पड़ खींच मारा। मुझे इसी बात का अंदेशा था तुमसे, मुझे इसी बात का अंदेशा था। वो गुस्से में तनतना से गए। मामा गुमसुम अपने गाल पर हाथ रखे उन्हें देख रही थी। ये पहला थप्पड़ था जो हाशिम मुबीन ने उसकी ज़िंदगी में उसे मारा था, और अमामा को यकीन नहीं आ रहा था कि ये थप्पड़ उसे मारा गया था। वो हाशिम मुबीन की सबसे लाडली बेटी थी, फिर भी उन्होंने उसके गाल पर आंसू बह निकले थे। अजजत के अलावा मैं तुम्हारी शादी कहीं और होने नहीं दूंगा। तुम अगर किसी और लड़के में इंटरेस्टेड हो भी तो उसे अभी और इसी वक्त भूल जाओ। मैं कभी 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 तुम्हारी कहीं और शादी नहीं होने दूंगा। अपने कमरे में चली जाओ, और दोबारा अगर मैंने तुम्हें फ़ोन के पास भी देखा तो मैं तुम्हारी टांगें तोड़ दूंगा। वो इसी तरह गाल पर हाथ रखे मकानकी अंदाज में चलते हुए अपने कमरे में आ गई। अपने कमरे में आकर वो बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगी। क्या बाबा मुझे मुझे इस तरह मार सकते हैं? उसे यकीन नहीं आ रहा था। बहुत देर तक इसी तरह रोते रहने के बाद उसके आंसू खुद ब खुद खुश्क होने लगे। वो उठकर इज़्तिराब के आलम में अपने कमरे की खिड़की की तरफ आ गई और खाली अल ज़हनी के आलम में बंद खिड़कियों के शीशों से बाहर देखने लगी। नीचे उसके घर का लॉन नज़र आ रहा था, और फिर लाशऊरी तौर पर उसकी नज़र दूसरे घर पर पड़ी। वो सालार का घर था। उसका कमरा निचली मंजिल पर था। दूर से कुछ भी वाज़ह नहीं हो रहा था। इसके बावजूद वो उस घर में एक दफ़ा जाने के बाद उसकी लोकेशन और कमरे में फिरने वाले के हुलिये और जिसामत से अंदाज़ा लगा सकती थी कि वो सालार के अलावा कोई और नहीं हो सकता था। उसके जहन में एक झटका हुआ। हाँ, ये शख्स मेरी मदद कर सकता है। अगर मैं उसे सारी सूरत हाल बता दूं और इससे कहूं कि लाहौर जाकर जलाल से रब्ता करे तो मेरा मसला हल हो सकता है। मगर इससे रब्ता कैसे? उसके जहन में एकदम उसकी गाड़ी के पिछले शीशे पर लिखा हुआ उसका मोबाइल नंबर और नाम याद आया। उसने जहन में मोबाइल नंबर को दोहराया। उससे कोई दिक्कत नहीं हुई। कागज़ का एक टुकड़ा लेकर उसने एहतियात के तौर पर उस पर नंबर लिख लिया। 3 बजे के करीब वो आहिस्ता आहिस्ता एक बार फिर लाउंज में आ गई और उसने वो नंबर डायल करना शुरू कर दिया। सालार ने नींद में अपने मोबाइल की बीप सुनी थी। जब लगातार मोबाइल बजता रहा तो उसने आंखें खोल दी और कदरे नागवारी के आलम में बेड साइड टेबल को टटोलते हुए मोबाइल उठाया। हेलो। अमामा ने सालार की आवाज़ पहचान ली थी। वो फौरी तौर पर कुछ नहीं बोल सकी। हेलो। उसकी ख्वाबदीदा आवाज़ दोबारा सुनाई दी। सालार। उसने उसका नाम लिया। बोल रहा हूँ, उसने उसी ख्वाबीदा आवाज़ में कहा। मैं अमामा बोल रही हूँ। वो कहने वाला था, कौन अमामा? मैं मैं किसी अमामा को नहीं जानता, मगर उसके दिमाग ने करंट की तरह उसे सिग्नल दिया था और उसने बेइख्तियार आंखें खोल दी। वो नाम के साथ उसकी आवाज़ को भी पहचान चुका था। मैं वसीम की बहन बोल रही हूँ। उसकी खामोशी पर अमामा ने अपना तारुफ करवाया। मैं पहचान चुका हूँ। सालार ने हाथ बढ़ाकर बेड साइड लैम्प को ऑन कर दिया। उसकी नींद गायब हो चुकी थी। टेबल पर पड़ी हुई अपनी रिस्ट वॉच उठाकर वो उसने वक्त देखा।
گھڑی 3:10 بجا رہی تھی۔ اس نے قدرے بے یقینی سے ہونٹ کوڑتے ہوئے گھڑی کو دوبارہ ٹیبل پر رکھ دیا۔ دوسری طرف اب خاموشی تھی۔ ہیلو، سالار نے اسے مخاطب کیا۔ سالار، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ سالار کے ماتھے پر کچھ بل آئے۔ میں نے ایک بار تمہاری زندگی بچائی تھی، اب میں چاہتی ہوں تم میری زندگی بچاؤ۔ وہ کچھ نہ سمجھنے والے انداز میں اس کی بات سنتا رہا۔ میں لاہور میں کسی سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں مگر کر نہیں پا رہی۔ کیوں؟ وہ وہاں سے کوئی فون نہیں اٹھا رہا۔ تم رات کے اس وقت؟ امامہ نے اس کی بات کاٹ دی۔ پلیز اس وقت صرف میری بات سنو۔ میں دن کے وقت فون نہیں کر سکتی اور شاید کل رات کو بھی نہ کر سکوں۔ میرے گھر والے مجھے فون نہیں کرنے دیں گے۔ میں چاہتی ہوں کہ تم ایک ایڈریس اور فون نمبر نوٹ کر لو اور اس پر ایک آدمی سے کانٹیکٹ کرو۔ اس کا نام جلال انصر ہے۔ تم اس سے صرف یہ پوچھ کر بتا دو کہ میرے پیرنٹس نے یہاں میری شادی طے کر دی ہے اور وہ مجھے اب شادی کے بغیر لاہور آنے نہیں دیں گے۔ سالار کو اچانک اس سارے معاملے سے دلچسپی پیدا ہونے لگی۔ کمبل کو اپنے گھٹنوں سے اوپر تک کھینچتے ہوئے وہ امامہ کی بات سنتا رہا۔ وہ ایک ایڈریس اور فون نمبر دہرا رہی تھی۔ سالار نے اس نمبر اور ایڈریس کو نوٹ نہیں کیا۔ اس کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ اس نے پوچھا، اور اگر میرے فون کرنے پر بھی کسی نے فون نہیں اٹھایا تو؟ جب وہ خاموش ہو گئی تو اس نے پوچھا۔ دوسری طرف لمبی خاموشی رہی۔ پھر امامہ نے کہا، تم لاہور جا کر اس آدمی سے مل سکتے ہو؟ پلیز، یہ میرے لیے بہت ضروری ہے۔ اس بار امامہ کی آواز ملتجیانہ تھی۔ اور اگر اس نے پوچھا کہ میں کون ہوں تو؟ تم جو چاہے اسے بتا دینا، مجھے اس سے دلچسپی نہیں ہے۔ میں صرف اس مصیبت سے چھٹکارا چاہتی ہوں۔ کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ تم اس آدمی سے خود بات کرو؟ سالار نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ میں تمہیں بتا چکی ہوں کہ شاید مجھے دوبارہ فون کا موقع نہ ملے اور فی الحال تو وہ آدمی فون ریسیو نہیں کر رہا۔ سالار نے اس کی بات کے جواب میں کچھ نہیں کہا اور اس نے مایوسی کے عالم میں مزید کچھ کہے بغیر فون رکھ دیا۔ سالار موبائل بند کرنے کے بعد کچھ دیر اسے ہاتھ میں لے کر بیٹھا رہا۔ جلال انصر، امامہ ہاشم، رابطہ، پیرنٹ سے بات، زبردستی کی شادی۔ اس نے وہاں بیٹھے بیٹھے اس جگسا پزل کے ٹکڑوں کو جوڑنا شروع کر دیا۔ اس نے امامہ سے جلال کے بارے میں پوچھا نہیں تھا کہ اس سے امامہ کا تعلق کس طرح کا ہو سکتا تھا۔ وہ اپنی دہنی ٹانگ ہلاتے ہوئے ان دونوں کے بارے میں سوچتا رہا۔ اسے یہ صورتحال خاصی دلچسپ محسوس ہو رہی تھی کہ امامہ جیسی لڑکی اس طرح کے کسی افیئر میں انوالو ہو سکتی تھی۔ وہ اپنے لیے اس کی ناپسندیدگی سے بھی واقف تھا اور اسے یہ بات بھی حیران کر رہی تھی کہ اس کے باوجود وہ اس سے مدد مانگ رہی تھی۔ یہ کیا کر رہی ہے خاتون؟ مجھے استعمال کرنے کی کوشش یا پھنسانے کی کوشش؟ اس نے دلچسپی سے سوچا۔ کمبل اپنے سینے تک کھینچتے ہوئے آنکھیں بند کر لیں مگر نیند اس کی آنکھوں سے مکمل طور پر دور تھی۔ وہ پچھلے کئی سالوں سے وسیم اور اس کے گھر والوں کو جانتا تھا۔ وہ امامہ کو بھی سرسری طور پر دیکھ چکا تھا مگر ان ملاقاتوں میں اس نے امامہ پر کبھی غور نہیں کیا تھا۔ وہ اس کے بارے میں زیادہ کچھ نہیں جانتا تھا۔ اس کے اپنے گھر والوں کے برعکس وسیم کا گھرانہ خاصا روایت پرست تھا اور وہ کبھی بھی اس طرح کھلے عام ان کے گھر نہیں جا سکا جس طرح وہ اپنے دوسرے دوستوں کے گھر جاتا تھا۔ مگر اس نے اس بات پر بھی کبھی زیادہ غور و خوض نہیں کیا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ ہر خاندان کا اپنا ماحول اور روایات ہوتی ہیں۔ اس طرح وسیم کے خاندان کی بھی اپنی روایات تھیں۔ اسے امامہ کے موڈ اور ٹیمپرامنٹ کا تھوڑا اندازہ تھا مگر اس طرح اچانک امامہ کی کال وصول کر کے وہ اس حیرت کے جھٹکے سے سنبھل نہیں پا رہا تھا جو اسے لگا تھا۔ جب وہ کافی دیر تک سونے میں کامیاب نہیں ہوا تو وہ کچھ جھنجھلا گیا۔ ٹو ہیلپ ود امامہ اینڈ آل دا ریسٹ، وہ بڑبڑایا اور کروٹ لے کر اس نے تکیہ اپنے چہرے کے اوپر رکھ دیا۔ تو آج کے ایپیسوڈ یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ کل پھر حاضر ہوں گے۔ تو اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو پلیز میری ویڈیوز کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے فیملی اور فرینڈ کے ساتھ شیئر کریں۔ بہت شکریہ۔